بسم اللہ الرحمن الرحیم. قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، ہم نے پاکستان کا مطالبہ زمین کا ایک ٹکڑا حاصل کرنے کے لیے نہیں کیا تھا، بلکہ ہم ایک ایسی تجربے کا حاصل کرنا چاہتے تھے جہاں ہم اسلام کے اصولوں کو آزما سکیں. مسلمانوں، ہمارا پروگرام قرآن میں موجود ہے. ہم مسلمانوں کو لازم ہے کہ قرآن پاک کو غور سے پڑھیں. قرآنی پیغام کے ہوتے ہوئے مسلم لیگ مسلمانوں کے سامنے کوئی دوسرا پروگرام پیش نہیں کر سکتی. مجھے یقین ہے جو جو ہم آگے بڑھیں گے ہم میں زیادہ سے زیادہ اتفاق پیدا ہوگا، اتحاد پیدا ہوگا، ایک خدا کا، ایک رسول کا، ایک کتاب قرآن مجید کا اور ایک امت محمدی ہونے کا. مجھے اکثر پوچھا جاتا ہے کہ پاکستان کا طرز حکومت کیا ہوگا، پاکستان کا طرز حکومت کو متعین کرنے والا میں کون ہوں. یہ کام پاکستان کے رہنے والے مسلمانوں کا ہے اور مسلمانوں کا طرز حکومت کا فیصلہ آج سے 1400 سال پہلے اللہ پاک وحدہ لا شریک نے قرآن پاک میں کر دیا تھا اور ہمارے نبی نے اپنی احادیث میں بتا دیا. پاکستان زندہ باد، پاکستان آرمی زندہ باد.